منفرد نام جناب ملک منتظر مہدی صاحب آف لاہور، استقبال کے لیے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، باواز بلند صلوات۔ ان کے بعد علامہ جناب آصف رضا علوی صاحب خطاب فرمائیں گے، بار دیگر باواز بلند صلوات۔ اچھا جی، فرش پہ بیٹھنے والوں کو عرش پہ بیٹھنا مبارک ہو۔ آل محمد علیہ السلام یو جی ہزارہ عیداں تہاڈے نصیب کرن، مالک اللہ تہانوں کسے دا محتاج نہ کرے۔ بانی جش بھائی فرخ عباس سرگانا، دیگر برادران دا پرخلوص اہتمام، جناب رسول خدا اپنی بارگاہ اقدس قبول و منظور فرما۔ جتنے بیٹھے مالک سب دی حاضری ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے، جتنے مومنین و مومنات بیمار ہیں مالک شفا کاملہ عطا فرمائے۔ جی مار اقبال سب بیمار ہیں، مالک شفا کاملہ عطا فرمائے۔ ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ جشن قبول ہو جائے۔ میرا چند اے ہیٹر اگے لایا تو ایتھے آ جا میرے کول، تیری مہربانی، اگے آ جا، ہیٹر اگے لایا ہو، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ جی، تھوڑی دعا جی، ٹھنڈ بڑی بن گئی، خیر ہے کوئی گل نہیں، ہن گرمی بن جاسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، جنت الموحدین، ابدی ذات بابا جبن السلام۔ ویت مویت امان الف مسکین و یتیم و سیرا بابا زبل الصلوات۔ بالکل مختصر، تھوڑے ٹائم زیادہ پڑھنا ہے تاکہ اتھے آنا باجب بھائی بھائی فرخ عباس اور برادران دا پیار محبت مالک امام زمانہ علیہ السلام انہم سلامت رکھے، حاضری لوانا باجب بھائی۔ ایک دو نعتاں تے طبیعت بن گئی تے ایک ادھا قصیدہ پڑھ دیں گے، ٹھیک جی؟ مولا امام زمانہ علیہ السلام تو انہوں سلامت ہے کہ اذان ہو جاوے تو پھر میں نعت پڑھ دا۔
صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد. وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے. سرکار کی نظریں ہیں گناہگار پہ ناصر، سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے. سرکار کی نظریں ہیں گناہگار پہ ناصر، سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے. میرا بھتیجا قاضی وسیم صاحب دا بیٹا بیٹھا ہے، مالک اسی زندگی دراز فرمائے. پڑھیے نعت. وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، بس مصطفیٰ ہے. باسط بھائی خانے وال سے میرا بھائی تشریف لایا، مالک زندگی دراز فرمائے. بھائی جان وہ بس مصطفیٰ ہے تہاڈا پیاری ہے جڑا ہر سال سانو لے آندا ہے. سرکارنا صاحب وہ بس مصطفیٰ ہے. بیٹا ہاتھ کھول پتر، میرے بھی ہاتھ کھلن، تو بھی کھول لے. تکیہ باغ، وہ بس مصطفیٰ ہے. بھائی جان بابا جان دعا حاصل کرنی ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے. وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے. اب لائن پڑھنے لگاؤ. خدا جل کے آنے سے ظاہر ہوا ہے. صدقہ صدقہ جاؤ، میں صدقے جاؤ. امام زمانہ سلامت رکھے، اے ہاتھ جڑے 14 دی خیرات اس اٹھن، یہ ہاتھ امام زمانہ دے قدمات لگ. جو تخلیق میں سبھی سے پہلے ہوا ہے، جو آدم کو بڑھتے بھی تکتا رہا ہے، جو لوح قلم سے بھی پہلے بنا ہے. میں صدقے جاؤں، میں صدقے جاؤں. باسط جی بہت شکریہ، جی بہت شکریہ. سرکانا صاحب شیر آپ کا بیٹا بھائی آپ کی جھولی میں ڈالنے لگا ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے. بھائی جان شیر سنے ہیں. اے چاچا مالک صحت کاملہ عطا فرمائے. نصیری علی کو خدا مالتا ہے، حقیقت و جاہل مگر جالتا ہے، علی نے جسے اپنا مولا کہا ہے. اللہ میں صدقے جاواں، میں صدقے جاواں. اے ہاتھ سلامت ہیں جڑا ہاتھ 14 دی خیرات اس. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ باسط بھائی، بہت شکریہ. کبھی چاند توڑے، کبھی چاند توڑے، کبھی جوڑ دے جو، کبھی شمس ڈوبا ہوا موڑ دے جو، کہ پتھر لے بھی جی اس کا کلمہ پڑا ہے. میں صدقے جاؤں، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. سرکانا صاحب اس شیر تے بندہ نہیں عقیدہ بولے گا. باسط جی بھائی جان بندہ نہیں عقیدہ بولے گا. وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ ہے، وہ بس مصطفیٰ
लईसा न मूसा न आदम गया है खुदा तक तो बस में रहा किम गया है पहन कई जुड़ा लेन रब से मिला है। मैं सदके जावा यहां सलामत रहन पहन कर जो नालैन रब से मिला है भाई जान तुआडा खलोना तुहानु सलाम है खुदा दी कसम है पूरी नात एक तरफ मेरा ये शेर एक तरफ बासा जी नाल लै जावे खाने वाले एडा वड्डा शेर तुहाडा फिरा पड़ लगा है वो बसे मुस्तफा है इसी के चमन में खिली वो कली है छुपा जिसकी चादर में खुद वो जली है जिसे फातिमा से नवाजा गया है ओए होए होए जिसे फातिमा से नवाजा गया मैं सदके जाऊं जी लखवारी बाबा सरकार ने सब लखवारी लखवारी बाबा किथे चले हो तुहानू मौला दा वास है वापस आ जाओ ठंड बड़ी है तुहाडा इत्थे बैठना बड़ा जरूरी है नहीं नहीं तो अल्लाह दा वास इसी के चमन में खिली वो कली है छुपा जिसकी चादर में खुद वो जली है जिसे फातिमा से नवाजा गया है फिर बड़ा फिर बना लखवारी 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 इमाम जमाना सलामत है जी लखवारी इसी के चमन में खिली वो कली है छुपा जिसकी चादर में खुद वो जली है जिसे फातिमा से नवाजा गया है सब बोलो से नवाजा जी बहुत शुक्रिया सरकार साहब बहुत शुक्रिया खुदा गवाह थकावट लै गई और मैं इन लगता पे पंडाल ओ जिथे कारा ने उथो तक है क्योंकि हुण तुहाडी को सर्दी दूर होई है हाँ कुछ इन जी सवेर भी हुंदा ते बोलना इन्ना नहीं सी उन्होंने कोई नहीं सी बोलना हाँ ठीक मौला सलामत इमाम जमानत लै सलाम तुहानू सलामत है नाते रसूले मकबूल साडे अहले सुन्नत भाइयों ने एक नात पढ़ी क्या खूबसूरत नात पढ़ी क्या खूबसूरत शायरी जिस शायर ने लिखी उसे हद चुमन नू दिल करदा है उन्हें अपने अकीदे के मुताबिक मैं अपने अकीदे के मुताबिक पढ़ना चाह रहा वो नात केड़ी है पढ़ू नात ए हसलैन के नाना ए हसलैन के लाला ए हसलैन के नाना नाना
سرگانہ صاحب میں رسول خدا کی بارگاہ میں دعا مانگ رہا ہوں، بہت بڑی دعا مانگ رہا ہوں، اے حسلین کے نانا، اے حسلین کے نانا، اے حسلین کے نانا، آجو آجو سیکری صاحب آجو آجو، چادر لے جاؤ اپنے، پڑھیے دعا، دشمن فاطمہ زہرا کے مہدی سے قتل کرانا، عشق حسین میں ایسے ہم کو ظاہر کرتا زمانہ، ماتم کرتے ہیں تو ہم کو کافر کہتا زمانہ، خیر ہو جی، یا نبی یا نبی خود آپ بھی ان کو ماتم کر کے دکھانا، ہاتھ اٹھاؤ، آپ نماز فجر ہے تو مغرب ہے فاطمہ زہرا، ظاہر اور اثر حسلین عشاء ہے در ہے ٹھہرا، یا نبی مہدی سے یہ تبلیغ ہمیں سنوانا، بھائی جان 14 کی کچہری میں کھڑا ہوں، چاچا سائیں 14 دی کچہری چ کھڑا، اے شیروا سے نعت پڑھ رہے ہیں اور اے شیروا سے واجب سمجھ کے ہر مجلس ہر جشن چ ہر میلاد چ نعت پڑھ رہے ہیں، ایتھے بولنا تہاڈی واہ واہ احتجاج ہے، تہاڈی واہ واہ احتجاج ہے، اے حسنین کے لانا، ریپیٹیشن ہے، اے حسنین کے لانا، تیری امت کی عقلوں میں بات نہیں یہ آئی، تیری بیٹی کے دشمن کو مسند پہ یہ لائی، یا نبی یا نبی ان لوگوں پہ ہم سے لعنت کروانا، مولا سلامت رکھے، سیدہ سلامت، سرگانہ صاحب سیدہ سلامت، پھر پڑھیے، پھر پڑھیں جی، لکھوری بابا، لکھوری بابا، لکھوری، تیری امت کی عقلوں میں بات نہیں یہ آئی، تیری امت کی عقلوں میں بات نہیں یہ آئی،
تیری بیٹی کے دشمن کو مسلط پہ یہ لائی، یا نبی یا نبی ان لوگوں پہ ہم سے لعنت کروانا، نانا امام زمانہ علیہ السلام تو سلام پاک بی بی اپنی پناہ میں رکھے، آل محمد علیہ السلام آپ لوگوں کو کسی کا محتاج نہ کرے، کیا روحانیت، اتنی ٹھنڈ چھے 26 دسمبر، اتنی ٹھنڈ تمبو تو بغیر سبحان اللہ نہیں پھر ہاں؟ خدا گواہ مینوں ذرا بھی نہیں احساس ہویا ہے کہ مجمع کم ہے، مینوں انج ہی لگ رہا کہ پتہ نہیں ہزارہ دا مجمع بیٹھا ہے، 14 کی کچہری میں کھڑا ہوں بھائی، لیکن الحمدللہ مجمع ٹھیک ہو گیا، ہر مومن دا چہرہ عظمت مصطفیٰ سن کے کھل رہا ہے، ایک میرا دل ہے کہ سیدھا پڑھا توہین رسالت تے دھرنے تے قصیدہ، یہ بھی رسول خدا دی عظمت ہی آ جاندی ہے نا، پڑھیے قصیدہ دھرنے تے، توہین رسالت کیوں آڑ میں کیوں سب کو ستایا گیا، توہین رسالت کیوں آڑ میں کیوں سب کو ستایا گیا، توہین رسالت شروع جس نے کی اسے کیوں چھپایا گیا، میں صدقے جاواں، میں صدقے نہ ہتھاں دی خیر ہوئے جڑے ہاتھ چوں دی خیرات، اوئے ہوئے ہوئے جی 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 جی، لکھواری بابا لکھواری جی، لکھواری کی بلا، توہین آڑ میں کیوں سب کو ستایا گیا، توہین رسالت کیوں آڑ میں کیوں سب کو ستایا گیا، توہین رسالت شروع جس نے کی اسے کیوں چھپایا گیا، بس جی یہ مولویاں نے ایک گل کر لئیے گل، تو وہی زیادہ بھائی کریے گل، سر اٹھاؤ ہلا لیو، بہت بڑی سترا تہاڈی جھولی چ پان لگا، تو زہرا سے ہر پہ دغا کر رہا ہے، محمد اس کیسی وفا کر رہا ہے، صدقے صدقے جاواں، امام زمانہ تہانوں سلامت رکھے، چلو ایک تہاڈی طرف تے ایک اپنی طرف شعر پڑھ دیاں، توہین رسالت اے توہین رسالت کردا ہے، 1400 سال ہو گئے اجے تک پر امن جلوس فقط شیعہ نے حیدر قرار دا ہے، سرگانا صاحب کوئی بندہ ثابت کر دے ساڈے کسے ماتمی کسے دکان تو کوئی ایک 54 دی شے بھی چاہیے ہوے، 1400 سال ہو گئے اجے تک پر امن جلوس فقط شیعہ نے حیدر قرار دا ہے، تو توہین رسالت دا جلوس کرنا سی تیرے نال، آ سپریم کورٹ دے اگے کڑیے، آ اسمبلی ہال دے اگے کڑیے، کیلیاں دیاں ریڑیاں لٹ کے جلوس نہیں نکل دے، ہاں تہاڈی طرف اپنی طرف پوری شیعہ قوم دی طرف ایک میسج ڈلیور کرنا چاہ رہے ہیں، سر اٹھاؤ ہلا لیو، توہین رسالت جہاں جس لکی ہے تو ہم نے صدا اس کو لعنت ہی دی ہے،
امام زمانہ تہانوں سلامت رکھے، آل محمد علیہ السلام کسے دا محتاج نہ کرے۔ لو جی آخری نعت ہے میری، ادھے بعد قبلہ آصف رضا علوی صاحب۔ اے نعت ایسی ہے ادھے چ میلاد منائی دے، ہوں میں تو یہ بھی نہیں آخ سکتا جی ہاتھ باہر کڈو، ٹھنڈ ہی ایڈی ہے، ظلم ہی کڈنا ہے نا تو چادر چو ہاتھ باہر کڈو۔ لیکن چلو آخری نعت میلاد مصطفیٰ ہے، زندگی کا کیا پتا ہے، ذرا چادر چو ہاتھ باہر کڈو، ہاتھ کڈو ذرا باہر۔ ہوں پڑھیے نعت، منائیے جشن، میرا ساتھ دو گے؟ سا ڈے سو سائی، ڈے سو سائی، سائی ساتھ دیکھو، ڈے سو میرا۔ لو پھر نعت پڑھنے لگا، جشن ملان منان لگے ہیں دوویں بھرا مل کے۔ مبارک رات آئی ہے فضا پر نور چھائی ہے، مبارک رات آئی ہے فضا پر نور چھائی ہے، مبارک رات آئی ہے فضا پر نور چھائی ہے، مبارک رات آئی ہے فضا پر نور چھائی ہے، مبارک رات آئی ہے فضا پر نور چھائی ہے۔ ہم جشن منائیں گے، سجدے میں جائیں گے، نعرہ یہ لگائیں گے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، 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 یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، تسی ہاتھ نہیں چاہے، رسول کائنات دا نعرہ تسا بلند نہیں کیتا، ہن تہانوں اس نعرے دی قسم سارے ہاتھ اٹھانے نے۔ ہاں اور نال میرے آکھنا بھی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ میں ویکھدا جس دی آواز مدینے نوں ٹکرا کے نجف پہنچ دیئے، نجف نوں ٹکرا کے کربلا پہنچ دیئے۔ شیر اٹھاؤ حلالی، عصمت محمد مصطفیٰ پڑھیا، محمد سا رب نے بنایا نہیں، کوئی نبی تجھ سا آیا نہیں۔ اللہ اکبر، صدقے جاما، عصمت محمد مصطفیٰ، سر اٹھاؤ حلالیو، محمد سا رب نے بنایا نہیں، کوئی نبی تجھ سا آیا نہیں، تیری حقیقت کی کیا دوں مثال، تو ہے فقط جس کا سایہ نہیں۔ اعلان سنائیں گے، میلاد کرائیں گے، نعرہ یہ لگائیں گے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ صدقے جاؤں، میلاد مبارک بھی آپ کی۔ میری پسندیدہ شخصیت جناب قبلہ و کعبہ آصف رضا علوی صاحب تشریف لے آئے، بس ان کا آنا ہی میرا جانا ہے۔ صدقے جاواں، قبلہ ایک نعرہ بلند کر رہے ہیں تو یہ شعر آپ کی نظر ہے، عصمت محمد مصطفیٰ، سر اٹھاؤ حلالیو، بے دل کے دل کا بنا تو سنم، اس نے نبوت کی تجھ پہ ختم۔ عصمت محمد مصطفیٰ، سر اٹھاؤ حلالیو، بے دل کے دل کا بنا تو۔ ہوں اے نہ قبلہ نو ویکھ کے تسا ہاتھ ہی نہ چاؤ، تسا نعرہ ہی نہ بلند کرو، ہوں عصمت محمد مصطفیٰ، سر اٹھاؤ حلالیو، بے دل کے دل کا بنا تو سنم، اس نے نبوت کے تجھ پہ ختم۔ گیسو ہے تیرے کرا کا حسین، جن کی خدا بھی اٹھائے قسم، نالن اٹھائیں گے بازار سے
जाएंगे नारा ये लगाएंगे या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह हाथ उठा बोल बोल अली रल खालंदा بسم الله